الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، آج کے خطبے میں انشاءاللہ ازدواجی زندگی سے متعلق کچھ باتیں آپ کے سامنے ذکر کی جائیں گے. اس موضوع کو اختیار کرنے کا سبب یہ ہے کہ بعض بھائیوں کی طرف سے ہی اس طرح کی طلب تھی، درخواست تھی. ان کے کچھ مسائل تھے، وہ چاہ رہے تھے کہ یہ باتیں خطبے میں ذکر کی جائیں یا خطبے میں اسے بیان کیا جائے. اسی مناسبت سے آج آپ کے سامنے اس کے متعلق چند باتیں پیش کریں گے. شادی کا یہ رشتہ جس کے ذریعے سے ایک مرد اور ایک عورت آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ایک عقد میں بندھ جاتے ہیں، جسے عقد زواج کہا جاتا ہے، انسانوں کے درمیان پیدا ہونے والا، میرے بھائیو، یہ سب سے پہلا رشتہ ہے. یہ انسانوں کے درمیان جو تعلقات ہیں، ان تعلقات میں سب سے پہلا تعلق، سب سے پہلا رشتہ یہی ہے جسے ہم عقد زواج کہتے ہیں، جسے شادی کا رشتہ کہتے ہیں. اور سب سے پہلا رشتہ یہ جو آسمان میں قائم ہوا تھا انسانوں کے درمیان، اور یہ وہ رشتہ ہے، شادی کا یہ رشتہ وہ یہ وہ رشتہ ہے جو کہ جنت میں بھی باقی رہے گا. جنت میں جب آدم علیہ السلام کو داخل کیا گیا تو اس وقت ان کو ان کی بیوی حوا کے ساتھ جنت میں داخل کیا گیا، اور جب دنیا میں ان دونوں کو بھیجا گیا تو دونوں کو ساتھ میں بھیجا گیا. تو یہ رشتہ میرے بھائیوں، شادی کا یہ رشتہ، یہ انسانوں کے درمیان جو رشتے ہوتے ہیں ان میں پہلا رشتہ ہے، اور سب سے مقدم رشتہ اسی کو اسی لیے مانا جاتا ہے. یہیں اسے دوسرے سارے رشتے جڑتے ہیں، خون کے سارے رشتے جسے آپ بلڈ ریلیشن کہتے ہیں، یہ سارے رشتے شادی کے بعد ہی ہوتے ہیں، شادی کے بعد ہی یہ سارے رشتے ہوتے ہیں. تو اسی لیے یہ رشتہ جسے ہم عقد زواج کہتے ہیں، یہ جتنا مضبوط ہوتا ہے، جتنا پائیدار ہوتا ہے، جتنا خوشگوار ہوتا ہے، انسان کی زندگی بھی اسی انداز کی خوشگوار ہوتی ہے، اتنی ہی بہتر ہوتی ہے. تو اسی رشتے کو جب آدمی اچھے انداز سے لے کے چلتا ہے تو اولاد کی تربیت بھی اسی سے جڑی ہوئی ہوتی ہے، گھر کے دوسرے معاملات بھی اسی سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں،
اس لیے پہلے اسی رشتے کی طرف توجہ دینی چاہیے. آج آپ کے سامنے شادی کے اس رشتے کو باقی رکھنے کے لیے، اسے پائیدار اور مضبوط کرنے کے لیے کیا سات بنیادی باتیں ہیں، وہ آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں. یعنی یوں کہہ لیجئے کہ وہ کون سے سات ایسے پلر ہیں، ایسے جو ہے کھمبے ہیں، جن پر خوشگوار ازدواجی زندگی کی عمارت کھڑی ہوتی ہے. مضبوط جو ہے عمارت یہ مضبوط پائے پر ہی ہوتی ہے. تو یہ سات مضبوط پائے، پلر جسے آج کی زبان میں آپ کہہ لیتے ہیں، یہ کیا ہیں؟ یہ بڑی مختصر سی بات ہے، آج کے خطبے میں اسی کو پیش کرنا ہے. کیا ہے یہ؟ اعتبار، احساس، محبت، قربانی، برداشت، ایک دوسرے کو برداشت کر لینا، معاف کر دینا، غلطیاں بھی ہوتی رہتی ہیں تو معاف کر دینا، یہ دونوں کے اندر یہ ساری چیزیں. اور آخری بات عزت اور احترام. یہ سات بنیادی باتیں ہیں شوہر اور بیوی میں سے ہر ایک کو اس کا خیال کرنا ہوتا ہے. اگر اس کی طرف توجہ دیں گے تو گھر کی زندگی بھی بہت عمدہ ہوتی ہے. میں کہاں پہ شوہر کے حقوق، بیوی کے حقوق، اس طرح کی باتیں کرنے کے لیے نہیں، یہ موضوع آج کا وہ نہیں ہے. اصل میں یہ موضوع صرف یہ ہے کہ یہ ازدواجی زندگی، اس کو قائم کیسے رکھا جائے، اس کو پائیدار کیسے بنایا جائے، اسے مضبوط کیسے بنایا جائے. تربیت کے مسائل میں آپ کے سامنے پیش کر رہا تھا، تو تربیت کے مسائل میں اس کی بھی بڑی اہمیت ہے کہ پہلے گھر کا ماحول جتنا اچھا ہوگا، یعنی شوہر اور بیوی کے تعلقات جتنے بہتر ہوں گے تو بچوں کی تربیت بھی اسی انداز سے بہتر ہوگی. تو اسی لیے میں نے آپ کے سامنے یہ چند باتیں ذکر کرنے کا ارادہ کیا. سب سے پہلے کیا ہے؟ اب قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک عورت اور مرد، یا کہہ لیجئے کہ شوہر اور بیوی، ان کے تعلق سے ایک آیت کے اندر جو بات کہی ہے، وہ آیت آپ نے بارہا سنی ہوگی، اسی آیت کو پیش کر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے کہا بیویوں کے لیے کہ ہن لباس لکم وانتم لباس لہن. ہن کا مطلب یہ بیویاں، ان کے لیے اس لفظ کو استعمال کیا گیا ہے بیویوں کے لیے، کہ یہ بیویاں تمہارے لیے لباس ہیں. وانتم لباس لہن، اور تم ان بیویوں کے لیے لباس ہو. یہ بات بہت مشہور ہے، آپ میں سے ہر کوئی جانتا ہے کہ شوہر اور بیوی کو اللہ تبارک و تعالی نے ایک دوسرے کے لیے لباس قرار دیا ہے قرآن کے اندر. لباس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ لباس کیا ہے؟ اس کے بارے میں سوچئے تو خود بخود یہ ازدواجی زندگی، شادی شدہ زندگی، اس کی پائیداری اور مضبوطی کیسے ہو، اس کے بارے میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا. سب سے پہلے اس لباس کا ہماری زندگی میں مہتو کیا ہے، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کا امپورٹنس ہماری زندگی میں کیا ہے لباس کا، اس کے بارے میں سوچنا پڑتا ہے نا. جب یہ سمجھنا ہے کہ ایک دوسرے کے لیے لباس ہے تو اس لباس کا ہماری زندگی میں رول کیا ہے، وہ رول ہمارا ہر ایک کا، شوہر کا بیوی کے تعلق سے، بیوی کا شوہر کے تعلق سے ہونا چاہیے. جب ایک دوسرے کے لیے لباس ہے تو سب سے پہلی چیز سوچیے آپ کہ کیا بغیر لباس کے ہم رہ سکتے ہیں؟ کیا بغیر لباس کے ہمیں رہنا چاہیے؟ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں، چاہے گھر میں اکیلے ہی کیوں نہ ہو، کہ آپ بغیر لباس کے گھر کے اندر پھرتے رہیں گے ادھر ادھر؟
بغیر کسی ضرورت کے آدمی لباس اپنے بدن سے اتارتا نہیں ہے. اگر بغیر لباس کے اگر آدھا منٹ ایک منٹ بھی گھر کے اندر ہو تو جلدی سے وہ لباس اٹھا کر کے لباس پہننا چاہتا ہے. تو سب سے پہلی ترغیب تو اس کے اندر یہی ہو گئی, یہی احساس میں نے کہا تھا آپ کو کہ احساس پہلے کہ ہم شوہر کو محسوس ہونا چاہیے کہ اس کی بیوی کی اس کی زندگی میں کیا امپورٹنس ہے, اہمیت کیا ہے اس کی, کیا اس بیوی کے بغیر وہ رہ سکتا ہے. اسی طرح سے بیوی کو یہ محسوس ہونا چاہیے, احساس یہ کہ کیا میں شوہر کے بغیر رہ سکتی ہوں, کیا ہمارا جینا ایک دوسرے کے بغیر ہو سکتا, کیا ہے لباس کے بغیر ہم نہیں رہ سکتے. ہماری زندگی کے لیے لباس کی یہ امپورٹنس ہے, یہ اہمیت ہے. اکیلے بھی ہوں تب بھی میرے بھائیوں جو ہے چند منٹ بھی آپ بغیر لباس کے نہیں رہ سکتے, وہ کیسی ضرورت ہے کہ فوراً آپ کو لباس پہننا ہے. اسی سے یہ بات کہی جاتی ہے کہ اگر کسی کی بیوی کا انتقال ہو جائے یا کسی عورت کے شوہر کا انتقال ہو جائے یا کبھی طلاق ہو گئی, جدائی ہو گئی, چاہے جو ہے طلاق کے ذریعے سے ہو, خلا کے ذریعے سے ہو, تو بغیر شادی کے نہیں رہے گا. ایک انسان بغیر شادی کے نہیں رہے گا کیونکہ وہ لباس ہے, اس کا لباس ابھی اتر چکا ہے, اسے فوراً دوسرا لباس پہننا ہے کیونکہ ایک دوسرے کے لیے لباس ہے نا. لباس کی یہ ضرورت ہے, شادی کی یہ اہمیت ہے ہماری زندگی میں. محسوس کر لے ہر ایک, چاہے وہ شوہر ہو چاہے بیوی ہو. میری باتیں دونوں کے لیے ہیں, یاد رکھیے گا, یہ جو میں نے سات باتیں کہی ہیں دونوں کے لیے ہیں, کسی ایک کے لیے نہیں ہیں. کہ دونوں میں سے ہر ایک کو یہ احساس ہو کہ کیا میں بغیر بیوی کے رہ سکتا ہوں, بیوی کو احساس ہو کہ کیا میں بغیر شوہر کے رہ سکتی ہوں, میری زندگی کتنی پھیکی ہو جائے گی شوہر کے بغیر, شوہر کو یہ احساس ہو کہ میری زندگی کی ساری بہاریں تو میری بیوی سے ہے, میرے بچوں سے ہے, میرے گھر کا آنگن تو سونا ہو جائے گا اگر یہ بیوی نہ ہو بچے نہ ہو. احساس کرو, یہ ایک دوسرے کی اہمیت کا احساس, جو یہ بڑی اہم چیز میرے بھائی, اسے محسوس کریں. ایک دوسرے کو اسی کو کہا جاتا ہے کہ سمجھیں ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے کتنے اہم ہیں. جب تک یہ چیز نہ ہو کبھی بھی یاد رکھیے گا کہ یہ رشتہ اتنا پائیدار نہیں ہوتا ہے. ایسے مسائل آتے رہتے ہیں ہمارے پاس کہ بعض مرتبہ یہ سوال کرتے ہیں کہ عورت نے کھلا لے لیا تھا لیکن دوبارہ دونوں نکاح کرنا چاہتے, کیوں ایسا ہوا؟ اب دونوں نکاح کرنا چاہ رہے ہیں تو پھر کھلا کیوں لیا؟ سوال اس وقت وہ احساس نہیں کر پائی تھی عورت کہ میری زندگی میں میرے شوہر کی اہمیت کیا ہے. وہ احساس اس وقت ہوا ہے جب دونوں ایک دوسرے سے الگ ہوئے ہیں, تب اسے لگا کہ میں شوہر کے بغیر نہیں رہ سکتی, کیا میری زندگی میں میرے شوہر کی کیا اہمیت تھی. احساس ہوتا ہے, یہی احساس دلانا ہے, اس اہمیت کو سمجھنا ہے. یہ میں نے کہا آپ سے کہ احساس, ایسے مسائل بہت آتے ہیں. دوسری بات کیا ہے, میں لباس کی طرف پھر سے آتا ہوں. ہمارا لباس, ہم اپنے لباس کی حفاظت کرتے ہیں, ہمارا لباس ہماری حفاظت کرتا ہے, ہمیں سردی اور گرمی سے بچاتا ہے, اور ہم اپنے لباس کی حفاظت کرتے ہیں. کرتے ہیں نہیں کرتے,
اگر آپ چل رہے ہیں راستے میں کہیں ابھی برسات بہت ہو رہی تھی تو پانی ہے کچھ ہے راستے میں پانی نظر آیا تو پائنچے چڑھا لیتے ہیں اوپر کہ کہیں زمین کا یہ گندا پانی میرے پائجامے میں نہ لگ جائے. کیا ہم نے اپنے ہم اپنے پائجامے کے پائنچے کو اوپر نہیں اٹھاتے؟ ہمیں کوئی کام کرنا ہوتا ہے, ڈر ہوتا ہے کہ ہماری یہ آستین کہیں خراب نہ ہو جائے, تو کیا کرتے ہیں؟ اپنی آستین اوپر کر لیتے ہیں کہ کہیں یہ خراب نہ ہو جائے. کیا ہم اپنے لباس کی حفاظت نہیں کرتے؟ کیا ہمارا یہ طریقہ نہیں ہے؟ سوچئے تھوڑی دیر کے لیے, کرتے ہیں نہیں کرتے؟ گھر میں خواتین کھانا بناتی ہیں تو کہیں گھر جو کپڑا پہنے ہوئے ہیں خراب نہ ہو جائے, تو اوپر سے کوئی جو ہے کپڑا اوپر سے پہن لیتی ہے کہ اگر کچھ لگے بھی تو اس کپڑے پہ لگے, ان کا اصل کپڑا محفوظ رہے. اپنے کپڑے کی حفاظت کی پوری کوشش کرتے ہیں, اس کا پورا خیال کرتے ہیں. میرے بھائیوں, جو جب شوہر اور بیوی ایک دوسرے کے لباس ہے, بیوی شوہر کا لباس ہے, تو کیا شوہر اپنے اس لباس کی حفاظت نہیں کرے گا؟ اور بیوی کے لیے شوہر اس کا لباس ہے, تو کیا شوہر کی عزت, اس کا مال اور اس کی ناموس, اس کی حفاظت عورت نہیں کرے گی؟ اگر کہیں سے کیچڑ آ رہا ہو, کوئی پتھر پھینکے, تو کیا ہم اپنے کپڑوں کو اس سے بچاتے نہیں ہیں؟ یہ میرے بھائیوں عزت اور احترام ہے. یہ اگر کہیں معاملہ ایسا ہے کہ آپ کی اپنی بیوی کے تعلق سے کہیں کوئی کیچڑ پھینکا جا رہا ہے, کوئی بھی ایسی کوئی غلط چیز ہو رہی ہے, کوئی زبان سے کوئی غلط بات کہہ رہا ہے, کچھ اور وہ چیز کیا صحیح کیا غلط وہ بعد میں دیکھیں گے, پہلے یہ کہ وہ میری گھر کی عزت ہے, وہ میری بیوی ہے, اس کی عزت اور اس کا احترام کرنا آپ لوگوں کے لیے ضروری ہے, کیونکہ وہ میری بیوی ہے. شوہر اگر اس چیز کو محسوس کرے اور اسے انجام دے, ایسا ہو جاتا ہے کہ گھر میں کبھی بیوی کے تعلق سے کچھ باتیں شروع ہو جاتی, لیکن اگر شوہر کا معاملہ ایسا ہو کہ یہ محسوس کرے اور یہ احساس دلائے دوسروں کو کہ یہ میری بیوی ہے اور یہ میرے گھر کی عزت ہے, اس کی عزت کی حفاظت میری بیوی کی حفاظت ایسے ہی ہے جیسے میرے اپنے کپڑے کی حفاظت ہے, اس کا میرے بھائیوں الگ ہی اپنا جو ہے ایک احساس ہوتا ہے. جس وقت بیوی یہ محسوس کرتی ہے کہ شوہر میری عزت کا رکھوالا ہے, میرا احترام کرتا ہے, میرا خیال کرتا ہے, کسی کے سامنے مجھے بے عزت نہیں کرتا, یہ بڑی غلطی ہو جاتی ہے کہ بیوی کو کسی بھی رشتہ دار کے سامنے کچھ بھی کہہ دیا. وہ بھی ایک عزت ہے, اس کی بھی اپنی عزت ہے, سیلف ریسپیکٹ ہے. یہ معاملہ بیوی کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے, دونوں طرف سے ہو سکتا ہے, میں یہ بات دونوں کے لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر بیوی اپنے شوہر کے تعلق سے اپنے گھر والوں کے سامنے کوئی بھی ایسی بات کرے جس میں اور شوہر کی عزت پہ حرف آتا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں وہ لباس نہیں سمجھ رہی ہے, اس کو اپنے شوہر کی حفاظت کو اپنے لباس کی حفاظت کی طرح نہیں سمجھ رہی. ارے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اگر اس کا کوئی رشتہ دار اس کے شوہر کے بارے میں کچھ کہے تو بیوی کہے وہ میرے شوہر ہے, میں اپنے شوہر کے بارے میں ایک لفظ بھی نہیں سن سکتی,
ان کے خلاف میں ایک جو ہے جملہ بھی نہیں سن سکتی، ایک لفظ بھی نہیں. یہ طریقہ ہوتا ہے. جہاں یہ چیز ہوتی ہے نا تو وہاں شوہر دیکھو یہ واقعی میری بیوی ہے، اور بیوی کہتی ہے کہ اپنے شوہر کے بارے میں کہ واقعی یہ میرا شوہر ہے، جب اس کا شوہر اس کی عزت کا دفاع کرتا ہے، اس کا احترام کرتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں اس میں کہیں کہیں کبھی گھر کے ماحول میں ایسا ہو جاتا ہے میرے بھائیوں کہ ماں کا مسئلہ کہیں کہیں بعض گھروں میں ہوتا ہے. یہ سب چیزیں ساس بہو یا جو ہے ننت بھاوج یہ پرانی باتیں ہیں، آج کل اللہ کا فضل و کرم اتنا زیادہ نہیں ہے، وہ سب مسائل ہوتے نہیں ہیں، لیکن پھر بھی کہیں کہیں تھوڑا بہت ہوتا ہے. اگر آتا بھی ہے تھوڑا یہ مسئلہ تو صرف اس حد تک آتا ہے. وہ جو کتابی باتیں ہیں میں اس کی بات نہیں کر رہا، اتنا زیادہ ابھی نہیں ہے معاشرے میں یہ سب مسائل نہیں ہے. یہ وہ افسانوں میں ہو سکتے ہیں، کتابوں میں درج ہو سکتے ہیں، لیکن ہماری سماجی زندگی میں ابھی اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہوتا ہے ساس بہو کا جتنا تصور کیا جاتا ہے. لیکن تھوڑا بہت شوہر کو یہاں پریشانی ہوتی ہے کہ اگر دونوں میں کبھی کچھ مسئلے آتے ہیں، گھر کے اندر پیدا ہوتے ہیں، اب وہ کس کا ساتھ دے؟ ایک طرف ماں ہوتی ہے اور ایک طرف بیوی ہوتی ہے. یہی کچھ مسئلے تھے، کچھ شکایتیں تھیں، جس کی وجہ سے ہی آج میں یہ طلب ہے کہ جو ہے یہ باتیں آپ کے سامنے پیش کی جائیں. یہ بہت آسان ہے کہ ہم یہ کہہ دیں کہ شوہر کو چاہیے کہ اس میں بیلنس رکھے، اپنی ماں اور اپنی بیوی کے درمیان بیلنس. بیوی کا بھی اپنا حق ہے، ماں کا بھی اپنا حق ہے، اور دونوں کے درمیان بیلنس رکھے، توازن قائم رکھے. یہ جتنا کہنا آسان ہے نا، عمل کرنا اتنا ہی مشکل ہوتا ہے. جس شوہر کو اس پریشانی کے دور سے گزرنا پڑ رہا ہے اس سے پوچھئے کہ اس کا کیا. وہ توازن کی ساری باتیں، نصیحت کی ساری باتیں دھری رہ جاتی ہے، کہیں کچھ نہیں ہوتا. یہاں بس یہ ہے، اہمیت اس بات کی ہے کہ ان کو تھوڑا احساس دلایا جائے، ماں کو بھی اور بیوی کو بھی. ہم بجائے اس کے کہ شوہر کے پیچھے بڑھ جائیں گے، بھائی دونوں میں توازن رکھو، ماں کا بھی حق ہے، بیوی کا بھی حق ہے. ٹھیک ہے، دونوں کا حق ہے، وہ چاہتا ہے کہ توازن رکھے، لیکن رکھے گا کیسے؟ اس کے لیے یہ چیز آسان نہیں ہوتی ہے. اگر ماں یہ سمجھنے لگے تھوڑی دیر کے لیے، یہ سمجھنے لگے کہ یہ لڑکی جو کہیں اور سے اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر کے، یہ احساس ہے، بس احساس پیدا ہونا چاہیے، اپنے ماں باپ کو چھوڑ کر کے جس کی تربیت اس کے ماں باپ نے کی ہے، آج اس کی 20-22 سال جو بھی عمر ہے، اس کے ماں باپ نے نہ جانے کتنی پریشانیاں اٹھا کر کے اس کی تربیت کی، اس کی پرورش کی، یہ بچی کسی لائق ہوئی ہے، کسی کام کے لائق ہوئی ہے، ہاتھ بٹانے کے لائق ہوئی ہے. اگر تعلیم کے میدان میں اس کے تعلیم کے خرچے تھے تو باپ نے سارے خرچے برداشت کیے، آج وہ کسی لائق ہوئی ہے، تو یہ پکا پکایا پھل ہماری گود میں لا کر کے انہوں نے ڈال دیا ہے. اس کا سارا فائدہ کس کو ملنے والا ہے؟ اس کے شوہر کو، شوہر کے گھر والوں کو. کیا لڑکی کے ماں باپ کو اس سے کوئی فائدہ ہوتا ہے؟ حالانکہ انہوں نے بڑی محنت کی ہے اس کی تربیت میں، اس کو پالنے میں. بچے ایسے ہی نہیں پل جاتے ہیں، آپ سب لوگوں کو اس بات کا احساس ہے کہ بچے اتنی آسانی سے نہیں پلتے ہیں. ماں باپ کو کتنی پریشانیاں اٹھانی پڑتی ہیں، کتنی تکلیفیں اٹھانی پڑ رہی ہیں،
ایک بچی کی آج کے دور میں تعلیم و تربیت کتنا مشکل کام ہے، آپ میں سے ہر کسی کو پتا ہے، جو بچیوں کے باپ ہیں سب کو پتا ہے یہ کہ کتنا مشکل کام ہوتا ہے ان کے لیے. اتنی ساری پریشانی اٹھا کر کے اس نے بچی کو پالا بڑا کیا، اتنے پیسے اس کے پیچھے خرچ کیے، بچی اب کسی لائق ہوئی ہے تو اس کو اس کے شوہر کے حوالے کر. شوہر کے اور شوہر کے گھر والوں کے، بس یہ احساس اگر آ جائے، چاہے شوہر کے دل میں ہو، چاہے اس کی ماں کے دل میں ہو، چاہے اس کی بہنوں کے دل میں ہو، چاہے شوہر کے دوسرے رشتہ داروں کی بات ہو، اگر ان کے دلوں میں کہیں یہ احساس آ جائے تو پھر اس لڑکی کی قدر و منزلت اور اس کی عزت کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑیں گے. بس احساس آنا چاہیے، یہ احساس پیدا ہونا چاہیے، یہ ماں کو بھی احساس ہونا چاہیے، بچے جو شوہر ہے اس کی ماں کو بھی احساس ہونا چاہیے. جتنا کچھ بھی ہے، جو کچھ بھی ہے، یہ لڑکی اب ہمارے ہی کام آ رہی ہے، ہمارا ہی معاملہ اب اس کے ساتھ ہے. یہی چیز میں شوہر کے بارے میں بھی کہتا ہوں کہ بیوی کو اگر یہ احساس ہو جائے کہ یہ جو ہے آدمی جو میرا ابھی شوہر ہے، جس کے تعلق سے مجھے یہ تو احساس ہے کہ میرے حقوق ادا نہیں کر رہا ہے، اپنی ماں کے آنچل سے پتا ہوا رہتا ہے، اپنی ماں کی باتیں سنتا ہے، میرا کوئی خیال نہیں ہے، جس لڑکی کے دل میں یہ باتیں آ رہی ہیں، اگر اسے یہ احساس ہو کہ یہ لڑکا جو ابھی 25-30 سال کا ہے، اس لڑکے کو اس جوانی تک پہنچانے میں اسی ماں کی قربانیاں ہیں، اتنی قربانیاں، اتنی تکلیفیں ہیں، سب اٹھا کر کے اس نے اس کو اس طرح سے کڑیل جوان بنایا ہے، اور اب یہ لڑکا جب کمانے کے لائق ہوا، دو پیسہ کما رہا ہے، باپ کی پوری محنت ہے اس بچے کے پیچھے اور اس کی تعلیم کے پیچھے، اس کو پڑھانے کے پیچھے، اب جب وہ دو پیسہ کما رہا ہے تو سب کچھ یہ عورت یہ سمجھے کہ میرا حق، میرا شوہر وہ کما رہا ہے. اگر یہ احساس کر لے کہ جنہوں نے اس کے اوپر اتنا کچھ انویسٹ کیا ہے، کیا انہیں کوئی حق نہیں پہنچتا؟ اگر یہ شوہر ان کا تھوڑا سا خیال کر دے رہا ہے تو اس میں تو مجھے اور خوش ہونا چاہیے کہ ان کی محنت تھی کہ یہ درخت لگایا، آج اس درخت سے مجھے فائدہ ہو رہا ہے، اس کی آمدنی سے مجھے فائدہ ہو رہا ہے. تو بس یہی محسوس کرنے کی ضرورت ہے، ان کے دلوں میں اس احساس کو جگانے کی ضرورت ہے. اگر یہ چیز پیدا ہو میرے بھائیوں، تو دونوں میں سے ہر ایک دوسرے کا خیال کریں گے. تیسری چیز کیا ہے؟ انسان یہ لباس ہے، کہا اللہ تعالیٰ نے کہ انتم لباسن ہن لباسن لکم وانتم لباسن لہن، کہ یہ عورتیں تمہارے لیے لباس اور تم ان کے لیے لباس. لباس انسان کی زندگی میں زینت کا کام کرتا ہے. ایک اور جو ہے سوچنے کی بات، لباس زینت کا کام کرتا ہے. ہر کسی کی خواہش ہوتی ہے کہ اچھے سے اچھا لباس پہنے، اور وہ جو لباس پہنتا ہے وہ لباس اس کو پسند آنا چاہیے. ایک لباس جو پسند نہ ہو، آپ کو کسی اور نے لا کر کے دے دیا، تو آپ نہیں پہننا چاہتے، کہتے میری پسند کا لباس ہو، اچھا لباس ہو. یہ کیوں پسند کی بات ہے؟ یہ اسی سے محبت پیدا ہوتی ہے. تو دونوں ایک دوسرے کے لیے لباس ہیں، مطلب یہ ہے کہ شوہر کے دل میں بیوی کی محبت اور بیوی کے دل میں شوہر کی محبت، دونوں طرف سے محبت کا یہ معاملہ، یہ ضروری ہے اس رشتے کو مضبوط کرنے کے لیے.
اپنے لباس سے تو ہم بڑی محبت کرتے ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں کہ ہمارا لباس اگر کہیں شکن پڑ جائے تو ہمیں غصہ آ جاتا ہے، اگر کہیں کوئی چیز پھینک دے اور ہمارا لباس خراب ہو جائے ہمیں غصہ آ جاتا ہے، کیونکہ ہمیں اپنے لباس سے بڑی محبت ہوتی ہے۔ تو یہی محبت شوہر اپنی بیوی کے لیے دکھائے، بیوی اپنے شوہر کے لیے دکھائے، تو یہ ازدواجی رشتہ، یہ شوہر اور بیوی کا رشتہ بڑا مضبوط ہوتا ہے۔ تو میں یہ چند بنیادی جو باتیں کہا کہ اس میں سے ایک لفظ آپ سے کہا محبت، یہ رشتہ محبت پر قائم ہوتا ہے، اور اس محبت کو ظاہر کرنا چاہیے۔ شوہر کو بھی چاہیے کہ وہ اپنی محبت اپنی بیوی کے لیے ظاہر کرے، بیوی کو بھی چاہیے کہ اپنی محبت اپنے شوہر کے لیے ظاہر کرے۔ ایسا نہیں کہ محبت تو بہت ہے لیکن سامنے خالی نفرت ہی نفرت جو ہے، معاملات جو بھی ہیں وہ دل میں اندر رکھ کر کے اچار ڈالنے سے کچھ ملنے والا نہیں ہے اس محبت کا، اسے ظاہر کرو۔ یہ ظاہر کیسے ہوتا ہے؟ یہ عمل سے ظاہر ہوتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں یہ چیز میرے بھائیوں بہت زیادہ تھی، میں کبھی اسی مسجد میں خطبہ اس موضوع پر دے چکا ہوں، میں ان باتوں کو پھر سے آپ کے سامنے دہرانا نہیں چاہتا کہ کتنا آپ اپنی محبت کو اپنی بیویوں کے لیے ظاہر کرتے تھے، جب بھی موقع ہوتا تو ظاہر کرتے تھے۔ اگر کوئی پوچھتا ہے، مطلب صحابی نے پوچھ لیا، وہ بھی مسجد پہ سارے صحابہ کے درمیان پوچھ لیا تھا، جو لوگ مسجد میں موجود تھے ان کے درمیان، کہ آپ سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ تو کہا کہ عائشہ سے، سب کے سامنے کہا۔ اس صحابی کو یہ اس جواب کی توقع نہیں تھی، انہوں نے کہا کہ میری مراد عورتوں سے نہیں، مردوں میں آپ کب سے سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ کہا کہ عائشہ کے باپ سے۔ وہ نوٹ کرنے کی بات ہے، یہ نہیں کہا ابو بکر سے، اس میں بھی انہی کا نام لیا کہ ان کے، یعنی عائشہ کے باپ سے۔ بار بار جہاں سے اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا گلاس میں پانی پیتی تھی، اپنا ہونٹ لگا کر کے، آپ اٹھا کر کے وہیں ہونٹ لگا کر کے اپنا پانی پیتے تھے، دکھاتے تھے اپنی اس محبت کو، کھانا کھانے میں بھی دکھاتے تھے۔ میں اس سے پہلے بیان کر چکا ہوں، لیکن آج ایک آپ کے سامنے ایک بات اس کے تعلق سے یہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ کتنا آپ نے اس محبت کو دکھایا ہے۔ کہ تھوڑی دیر کے لیے سوچئے کہ ہر آدمی کی خواہش یہ ہوتی ہے کہ اس کی وفات ہو، جب ملک الموت آئے تو کسی نیک کام میں ہو، سجدے کی حالت میں ہو اور روح پرواز کر جائے، موت کا فرشتہ آ جائے اور جان نکال لے، بڑی اچھی موت ہے میرے بھائی۔ حج کے لیے گیا، عمرے کے لیے گیا، کسی بھی نیک کام میں، نماز پڑھ رہے تھے، موت آ گئی اسی دوران، کسی بھی نیک کام میں، تو یہ اچھی موت کی علامت ہوتی ہے۔ خواہش ہر ایک کی ایسے ہی ہوگی، لیکن اپنی بیوی سے محبت کا اظہار کس حد تک تھا کہ آپ اسے نوٹ کیجئے صحیح، اماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے فخر سے اس کو بیان کرتے تھے۔ انبیاء کرام کو موت سے پہلے ان کو بتا دیا جاتا ہے، یہ آپ جانتے، ان کو پہلے اختیار بھی دیا جاتا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو اور دنیا میں رہیں تو رہیے، آنا چاہیں تو، ان کو پہلے اختیار دیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چیز معلوم تھی، لیکن آپ کی وفات جب ہوئی ہے تو آپ جانتے ہیں کہ آپ اس وقت کس حالت میں تھے، موت کا فرشتہ آیا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سر اماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سینے، یہ حصہ جو ہے، کہتی ہے وہ بین سحری و نحری، نحر یہ حصہ ہوتا ہے، سحر یہ حصہ ہوتا ہے،
یہاں پر سر رکھے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی بیوی کے آگوش میں تھے، اور فرشتے نے اس وقت آ کر کے آپ کی روح نکالی ہے۔ سوچئے اس سے بڑھ کر محبت کا اظہار اور کیا ہو سکتا ہے کہ دنیا سے رخصت بھی ہوئے ہیں تو اس حالت میں کہ اپنی بیوی کی گود میں تھے، جس کو صحابہ نے بھی دیکھا، اور ہماری ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا اسے بڑے فخر کے ساتھ بیان بھی کیا کرتی تھی۔ تو یہ ہے محبت کا اظہار۔ محبت کے اظہار کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے، ہمارے بہت سارے بعض بھائیوں نے ایسی باتیں بھی ذکر کی ہیں کہ جو ہے چلتے پھرتے وہ جو ہے کچھ فلمی ڈائلاگ بولتے رہو، آئی لو یو، یہ اصل میں محبت کا اظہار نہیں ہوتا۔ یہ جن زبانوں سے نکلتے ہیں نا میرے بھائیو، آئی لو یو، اسی زبان سے اسی ایک سیکنڈ کے بعد آئی ہیٹ یو بھی نکلتا ہے۔ یہ چیز نہیں ہوتی ہے، محبت ظاہر کی جاتی ہے اپنے عمل سے، کیسے جو ہے دونوں کو ساتھ ملا۔ جتنی یہ محبت میرے بھائیوں، جتنی زیادہ اس کا اظہار ہوتا ہے یہ رشتہ اتنا ہی مضبوط ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے میں نے آپ سے کہا کہ برداشت، قربانی، یہ چیزیں بھی بہت ضروری ہیں اس رشتے کے لیے، کیونکہ دنیا میں کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہوتا۔ بیوی کے اندر بھی کچھ خامیاں ہوں گی، شوہر کے اندر بھی کچھ خامیاں ہوں گی، غلطیاں بھی ہوتی رہیں گی۔ آپ یہ چاہیں کہ میں بیوی کو بالکل اپنی مرضی کے مطابق چلا لے جاؤں، یا بیوی چاہے کہ شوہر بالکل میری انگلی کے اشارے پر ناچے، تو اس سے کوئی ازدواجی زندگی میں پائیداری نہیں آتی ہے۔ بلکہ یہاں ہونا یہ چاہیے کہ تھوڑا تھوڑی قربانی دو، تھوڑا برداشت کرنا سیکھو، کمپرومائز جسے کرنا کہتے ہیں، کہ آپ کی خواہش ہو سکتا ہے رہی ہو آپ کی بیوی میں یہ خوبی ہو یہ ہو، یا بیوی کی خواہش ہو کہ شوہر کے اندر یہ خوبی ہو یہ خوبی ہو، نہیں ہے ان میں سے بعض چیزیں جو ہیں اس پر قناعت کرنا سیکھو، بعض خامیاں ہیں اسے نظر انداز کرنا سیکھو، برداشت کرنا سیکھو، اور اچھائیوں کو تلاش کر لو، ان کے ساتھ گزارا کرو، تو دیکھو پھر یہی ازدواجی زندگی کتنی خوشگوار ہو جاتی ہے۔ وقت چونکہ ہو رہا ہے اس لیے اس میں ایک اہم چیز ہوتی ہے معاف کرنا۔ اگر کسی سے غلطیاں لوگوں سے ہوتی رہتی، یہ غلطیاں بار بار بھی ہوتی ہیں، کبھی شوہر ہو یا بیوی دونوں میں سے کوئی بھی ہو، اگر اس کے اپنے لائف پارٹنر سے کہیں کوئی غلطی ہو گئی تو زندگی بھر اس غلطی کو ڈھوتے رہے، یہ غلطی ہو گئی، اس نے معافی مانگ لیا، ختم، دوبارہ ہو گئی پھر کہہ دیا نہیں معاف کرو، جو ہے غلطی ہو گئی، غلطی سے یہ چیز ہو گئی، پھر معاف کرو، سو بار ہو سو بار معاف کرو، یاد کرو اپنے اس رب کو کہ نہ جانے ہم سے روز کتنی غلطیاں ہوتی ہیں اور ایک ہی غلطی ہم دوہراتے رہتے ہیں، ہر بار وہ معاف کرتا ہے۔ تو اس طریقے سے اپنے ساتھی کے ساتھ رہیں، شوہر بیوی کے ساتھ، بیوی شوہر کے ساتھ، تو یہ رشتہ مضبوط ہوتا ہے۔ ایک کپل کے تعلق سے، ایک جوڑے کے تعلق سے، انہوں نے اپنا واقعہ خود بیان کیا کہ جب ہماری شادی ہوئی تھی، ان کی بڑی مثالیں دی جاتی تھیں کہ بہت اچھے جو ہے بڑی اچھی زندگی انہوں نے گزاری، تو انہوں نے کہا کہ ہماری شروع میں بڑی لڑائیاں ہوتی تھیں، بڑی لڑائیاں ہوتی تھیں، لیکن آہستہ آہستہ ایک دوسرے کو سمجھنا شروع کیا تو پھر اتنی اچھی خوشگوار زندگی گزاری کہ لوگ ان کی مثالیں دیا کرتے تھے۔ تو یہ سب چیزیں کب پہ ہوتی ہیں کہ جب وہی معاف کرنے ہو گیا جو اسے چھوڑ دینے،
کبھی ہو گیا جھگڑا بھی ہو گیا لڑائی بھی ہو گئی ہو گیا جو گزر گیا اس کو نظر انداز کرنے اور کمپرومائز کرنے کی جب یہ چیز انسان پیدا کر لیتا ہے تو پھر رشتے مضبوط ہونا شروع ہو جاتے وقت ہو گیا ہے تو میں آج کا یہ خطبہ اسی پر ختم کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ازدواجی زندگی کو خوشگوار بنائے رکھے آمین اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المؤمنین فاستغفروه انہو الغفور الرحیم ورب الحلیم